बहनों को, भाइयों को, बेटियों, बेटों को, नौजवानों को जो हमें इंडिया से देख रहे हैं, हम उनको भी अपने दरमियान वेलकम कहते हैं और उनके लिए बरकत, सलामती और दुआएं खैर करते हैं। जो कुवैत से देख रहे हैं, हम मुल्क कुवैत के लिए और वहां के लोगों के लिए भी बरकत, सलामती, दुआएं खैर करते हैं। जो मलेशिया से देख रहे हैं, हम मलेशिया के लोगों के लिए भी और मुल्क के लिए भी बरकत, सलामती और बढ़ोतरी, तरक्की, और जो मुल्क पाकिस्तान से हमें लोग देख रहे हैं, उन सभी के लिए हम दुआएं खैर करते हैं। और ऑल ओवर द वर्ल्ड जहां जहां से लोग हमें सुन रहे हैं, देख रहे हैं, हम सबके लिए यीशु मसीह में सलामती, बढ़ोतरी, तरक्की चाहते हैं। एक मरतबा फिर सभी जो हमारे साथ मौजूद मेहमान हैं, उनको एक मरतबा फिर हम खुदावंद यीशु मसीह के नाम से सलाम कहते हैं। और मैं शुक्रगुजार हूँ बलविंदर पाल साहब का और भाई सरफराज साहब का और उनकी सारी टीम का, जिन्होंने एक मरतबा फिर मुझे मौका दिया कि मैं खुदावंद के कलाम को, उसके मुंह की बातों को आप लोगों के दरमियान जो है वो बांट सकूं। आज बड़ा सादा सा जो है वो मैं आगाज करना चाहूंगा। जब मैं नौजवान था, पढ़ रहा था, अभी 7th या 8th क्लास में जब पढ़ रहा था मैं, तो तब मैं चाहता था कि मैं एक स्पोर्ट्समैन जो है वो बनूं। मैं फुटबॉल का बहुत अच्छा एक खिलाड़ी था और दूसरा सेकंड जो मेरे पास ऑप्शन थी वो मार्शल आर्ट थी। और ये दोनों चीजें मुझे बहुत पसंद थी और किसी हद तक खुदावंद ने जब मैं अपनी दुनियादारी की जिंदगी गुजारा था तो मैं इन बातों में, इन कामों में बड़ा माहिर था। और जिंदगी जो है वो तेजी से आगे बढ़ रही थी और हमारे बुजुर्ग जो हैं या वालिदा जो हैं वो हमें चर्च में लेके जाती, और ना तो किताब मुकद्दस की इतनी समझ थी और ना इस कदर जो है वो खुदा का कलाम सुनने को मिलता था। और मैंने अपनी जिंदगी में फैसला कर लिया था कि मैं बड़ा होकर जो है वो फुटबॉल खेलूंगा, इंटरनेशनल फुटबॉल खेलूंगा, और उसके बाद अगर मैं फुटबॉल नहीं खेलूंगा तो फिर मैं मार्शल आर्ट जो है वो खेलूंगा। इसके लिए मैं कई कई घंटे जो है लगातार जो है वो एक्सरसाइज और मशक करता और मेरे इस तरह से जिंदगी के अयाम जो है वो गुजर रहे थे। 2000 साल के अंदर मेरे पास एक भाई आए और एक बाहर से खुदा के खादिम इंडोनेशिया से आए और उनके साथ मुझे 2-3 दिन जो है वो गुजारने का मौका मिला। वो बाइबल के डॉक्टर थे और उन्होंने मेरे लिए दुआ की और मैंने उनकी बड़ी खिदमत की और उन्होंने जाते हुए मेरे लिए दुआ की। ये 2000 का वाकया है और उन्होंने मुझे खुदावंद के कलाम में से एक आयत जो है वो मेरे साथ शेयर की। मैंने उन्हें कहा कि आप मुझे ऑटोग्राफ दीजिए, क्योंकि दुनियावी लैंग्वेज में जो हमें आता था वही मैंने कहा, जी मुझे कोई ऑटोग्राफ आप दीजिए। तो उन्होंने मुझे ऑटोग्राफ में यूहन्ना की अंजील बाब नंबर 3 आयत नंबर 16, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। जब उन्होंने वो मुझे कलाम लिख के आयत दी तो मैंने पढ़ के मैंने कहा ये मुझे इन्होंने ऑटोग्राफ जो है वो क्या दे दिया है। खैर वो मुझे उस वक्त बिल्कुल जो है वो समझ नहीं आई, पर उन्होंने मेरे लिए दुआएं की और उन्होंने कहा कि हम आपके लिए दुआ करते हैं कि खुदा आपको हमारी टीम में शामिल कर दे। और मैंने जिस्मानी होते हुए शेखी बिगाड़ी कि ऐसा तो होना नहीं है, क्योंकि इसके बाद जाके मैंने वही अपने काम करने हैं जो मैं करता हूं, जो मैं खेलता हूं। और इसके बाद मेरी जिंदगी में एक टर्निंग पॉइंट आया और दुआ की कुव्वत को जो है वो मैंने जाना और मैं चर्च में गया और बाइबल मुकद्दस मैंने पढ़ना शुरू की। और फिर 20 साल हो गए हैं कि आज तक जो है वो खुदा का कलाम पढ़ते ही जा रहे हैं, सीखते ही जा रहे हैं और दिन ब दिन बढ़ते ही चले गए हैं, पीछे मुड़ के जो है वो
نہیں دیکھا. تو میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ بائبل مقدس نے میری زندگی کو ٹوٹل جو ہے وہ چینج کر کے رکھ دیا. میری عادات کو, میری پسند کو, میری توقع کو, اور جو میں چاہتا تھا وہ ساری چیزوں کو اس نے بدل کے رکھ دیا. اور جب ہم مکاشفہ کی کتاب پڑھتے ہیں تو اس کے اندر لکھا ہے کہ اس نبوت کی کتاب کا پڑھنے والا, سننے والا, اور جو کچھ اس میں لکھا ہے اس پر عمل کرنے والا مبارک ہے. دنیا کے اندر بہت زیادہ کتب ہیں, بہت زیادہ کتابیں ہیں, پر کوئی بھی کتاب آپ کسی بھی سائنٹسٹ کی, فلاسفر کی پڑھ کے مبارک نہیں ہوتے. لیکن بائبل مقدس جب آپ پڑھتے ہیں تو ہم مبارک جو ہے وہ ٹھہرتے ہیں. آئیے کلام مقدس میں سے ایک آیت جو ہے وہ اپنی رہنمائی کے لیے دیکھتے ہیں, اور بائبل مقدس میں سے نیا عہد نامہ دوسرا کرنتھیوں باب نمبر 5 آیت نمبر 17. کلام مقدس میں لکھا ہے, اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے, پرانی چیزیں جاتی رہیں, دیکھو وہ نہیں ہوگی. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پہ خدا کی برکت ہو, خدا کا شکر ہو. جیسے کہ کلام اقدس میں سے ہم نے ابھی جو ہے وہ اس آیت مبارک کو پڑھا ہے, اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے. جیسے میں نے آپ کے سامنے جو سالوں پہ محیط جو ہے وہ ایک جو میری لائف کہ وہ یسوع مسیح کے پاس آئیں. اتفاق ہوا ایک بڑی محفل کے اندر جانے کا, تو وہاں پہ ایک دنیاوی سنگر جو ہے وہ آئی ہوئی تھی, تو انہوں نے بہت اچھا گایا. تو انہوں نے خدا کے خادم بلی گراہم سے پوچھا, انہوں نے کہا کہ بتائیے میں نے کس قدر اچھا گایا. تو انہوں نے کہا کہ میرے نزدیک تیری حیثیت ایک گندی نالی کے کیڑے کی طرح ہے. تو وہ سنگر کو جو دنیاوی تھی, جسمانی تھی, ان کو یہ بات انتہائی تکلیف دے محسوس ہوئی. اور جب وہ اپنے گھر پہ بھی چلی گئی, وہ پارٹی میں بھی جو ہے بے چین رہی. اس نے کہا کہ یہ کس طرح کے میرے لیے الفاظ جو ہیں ایک خدا کے خادم نے جو ہے, ایک اتنے بڑے شخص نے جو ہے وہ بول دیے. جب وہ رات کو بھی اپنے بستر پر گئی تو اسے ان الفاظ نے چین نہیں لینے دیا, اور اس کی زندگی جو ہے وہ ٹوٹل جو ہے وہ چینج ہو گئی جب اس نے خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ جو ہے وہ قبول کیا. میں آج بتانا چاہتا ہوں, جو ہمیں لوگ سن رہے ہیں, جو دیکھ رہے ہیں, وہ اپنی زندگی میں اگر انہوں نے بہت سارے تجربات کیے ہیں, وہ کئی فلاسفرز کو انہوں نے پڑھا ہوگا, سائنٹسٹ کو پڑھا ہوگا, بڑی ساری بکس پڑھی ہوں گی, کئی لوگوں کے پاس وہ اصلاح کاری کے لیے گئے ہوں گے. میں آج ان لوگوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں, وہ ایک موقع جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کو دے, جو زندگیوں کے اندر اطمینان, چین, سکون لے آتا ہے, اور حالات کو ہماری زندگیوں کے اندر سے بدل دیتا ہے, ہماری زندگیوں سے تباہ کاری کو, بے چینی کو, الجھن کو, مشکلات کو جو ہے وہ نکال دیتا ہے, اور اپنی تسلی اور اطمینان سے جو ہے وہ بھر دیتا ہے. آج میں ان بیٹوں اور بیٹیوں کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ جیسے میں ایک ایسا نوجوان تھا جس نے بہت ساری چیزوں کو اور میں نے بڑے سارے ادیان کو پڑھا, مذاہب کا مطالعہ کیا, کئی فلاسفرز کو پڑھا, میں نے ارسطو کو, سقراط کو, افلاطون کو, کئی ایک جو دنیا کے نامور جو لوگ تھے ان کی بکس کو پڑھا. میں نے بڑی ساری ریسرچ کی, اسٹڈی کی. جب میں آیا, یوں ہی نہیں کہ میں آتے ہی جو ہے وہ چینج ہو گیا. میں نے بہت سارے اپنے سوالات جو میری زندگی کے اندر پائے جاتے تھے ان کو جو ہے وہ بائبل مقدس میں سے ڈھونڈا, ریسرچ کیا, تلاش کیا, اور پھر میں نے خداوند کو اپنی زندگی دی. پانی کا بپتسمہ لے کر میں نے پھر خداوند کے ساتھ چلنا شروع کیا. اور میں بتاؤں کہ ان 20 سالوں کے اندر
ہر روز ہم نیا سیکھتے ہیں. جب بھی ہم کتاب مقدس کو کھولتے ہیں اس سے نیا ہی سیکھتے ہیں, فریش ورڈ جو ہے وہ سیکھتے ہیں. اور خداوند یسوع مسیح اس کا پاک روح ہمیں ہر روز ہماری رہنمائی اور مدد کرتا ہے. آج میں ان بیٹوں اور بیٹیوں سے, ان نوجوان بہنوں اور بھائیوں سے مخاطب ہوں جن کی زندگیوں کے اندر ابلیس نے تباہ کاری لا رکھی ہے, جو ایسے برے خیالات, بری سوچیں اور برے آئیڈیاز جنہوں نے اپنی زندگی کے اندر اپنا رکھے ہیں, جنہوں نے غلط قسم کے لوگوں کو جو ہے اپنی زندگیوں کے اندر وہ جو ہے ان کو نمونہ بنا رکھا ہے, ان کو اپنا آئیڈیل بنا رکھا ہے. آج میں ان سے مخاطب ہوں کہ وہ بہن بھائی, وہ بیٹیاں بیٹے, وہ بزرگ, وہ نوجوان اپنی زندگیاں یسوع مسیح کو دیکھ کر دیکھیں, اور یسوع مسیح ان کی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ اطمینان لائے گا, وہ اطمینان جو جاننے سے باہر ہے. یسوع مسیح کے پاس جب ہم آتے ہیں تو وہ ہمیں نیا مخلوق بنا دیتا ہے. میں نے ایک نوجوان فلسفر پروفیسر صاحب سے ارسطو کی ایک بک لی پڑھنے کے لیے, اور میں نے چاہا کہ میں دیکھوں کہ اس نے جو ڈیموکریتا, جو یونانی کا لفظ ہے ڈیموکریسی جس کو انگلش میں کہتے ہیں, میں نے کہا میں پڑھ کے دیکھوں کہ کیا لکھا ہے. میں بڑی مشکل سے وہ کتاب جو ہے وہ پڑھ سکا, اور جب میں پڑھتا میرے سر میں جو ہے وہ درد ہونا جو ہے وہ شروع ہو جاتی. اور جب میں کتاب مقدس کو پڑھتا ہوں, گھنٹوں گھنٹے ریسرچ کرتے ہیں, ساری رات بھی ہم خدا کا کلام پڑھتے رہتے ہیں, خدا کے کلام کو سنتے رہتے ہیں, اور ہم اطمینان اور تسلی اور ایسی تعلیم پاتے ہیں جو دنیا کی کسی اور جگہ پہ نہیں ملتی. یسوع مسیح نے کہا تیرے ایک گال پہ کوئی تماچا مارے تو دوسرا بھی اس کی طرف پھیر دے. یہ دنیا کی کسی کتاب میں آپ کو نہیں ملے گا, دنیا کی کسی فلسفے میں آپ کو جو نہیں ملے گا, جو یسوع مسیح نے کہا کہ تو اپنے دشمنوں سے محبت رکھ. آج ہم دیکھتے ہیں دنیا تخریب کاری, دہشت گردی اور طرح طرح کے مسائل کے اندر شکار ہے. آج دنیا کو یسوع مسیح کی ضرورت ہے. دنیا کو سپائڈر مین کی, آئرن مین کی, بیٹ مین کی, ہلک کی اور ایسے لوگوں کی ضرورت نہیں. یسوع مسیح نے پہلے ہی صلیب پر اپنی جان دے کر دنیا کو جو ہے وہ بچا دیا ہے. دنیا کے جھوٹ سے چھوٹنے کی جو ہے وہ ضرورت ہے, ایسے برے خیالات, آئیڈیاز سے چھوٹنے کی ضرورت ہے. ساری چیزیں سوشل میڈیا پر ٹھیک نہیں ہوتی. ایسے خدام کو, ایسے لوگوں کو ریسرچ کرنا پڑے گا جو صحیح بائبل مقدس کی تعلیم دیتے ہیں, جو صحیح یسوع مسیح کے بارے میں سکھاتے ہیں, جو صحیح کلام اقدس کی جو ہے وہ تشریح کرتے ہیں, تاکہ آپ سچائی تک جو ہے وہ پہنچ سکیں. جب میں نوجوان تھا اور جب میں ریسرچ کر رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ میں ایک جگہ پہ آ کے الجھ گیا. میں نے کہا کہ سبھی ادیان جو ہیں, مذاہب جو ہیں, وہ خدا کی ذات کے بارے میں, ایشور کے بارے میں, بھگوان کے بارے میں سکھاتے ہیں, تو ان میں سے سچا کیا ہے؟ اور جب میں امثال کی کتاب کے اندر ایک ورس میں نے پڑھی کہ ایسی راہیں بھی ہیں جو انسان کو سیدھی معلوم ہوتی ہیں لیکن ان کی انتہا میں موت کی راہیں. اور جب میں نے نئے عہد نامہ کے اندر یسوع مسیح کے ان الفاظ کو سنا کہ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں, تو میں نے کہا کہ یہ راہ ہے. جو ایسی بھی راہیں ہیں, راہیں تو ہمیں بڑی نظر آتی ہیں, اور ابلیس ہمارے ذہن میں صرف شک ڈالتا ہے, اور شک ڈال کے وہ ہماری زندگی کے اندر تباہ کاری لاتا ہے. آپ دیکھیے عدن کے اندر ابلیس نے کیا کیا, آدم اور حوا کے ساتھ اس نے ان کے ذہن کے اندر شک لایا. اس نے کہا کیا واقعی خدا نے کہا ہے کہ اس درخت کا پھل جو ہے وہ نہیں کھانا, اور وہ ڈاواڈول ہو گئے, اور یہیں سے خرابی جو ہے وہ شروع ہوئی, اور وہ پھل جو منع کیا تھا وہ انہوں نے کھا لیا. آج بھی بہت سارے بیٹے اور بیٹیاں, ان کی زندگیاں ڈاواڈول ہوئی پھرتی ہیں. وہ کبھی
खुदावन की तरफ आते हैं, कभी दुनियादारी की तरफ आते हैं, कभी किसी को देखते हैं, कभी किसी को देखते हैं, कभी किसी राह पे चलते हैं, कभी किसी राह पे चल रहे होते हैं, लेकिन वो कहीं भी जो है वो पहुंचते नहीं। वो उलझन का शिकार, वो तजब्जब का, वो जहनी उलझनों का शिकार, और वो जैसे कलाम मुकद्दस में लिखा है ना, कुछ बीज जो है वो झाड़ियों में गिरा, वो ऐसे फिर झाड़ियों के अंदर जो है वो फंस जाते हैं। आज मैं उन बेटों बेटियों को, उन बहनों भाइयों को, उन लोगों को दावत देना चाहता हूं जो यीशु मसीह से दूर हैं, वो यीशु मसीह के करीब आए, वो यीशु मसीह को वो कलाम मुकद्दस को पढ़े, वो यीशु मसीह को जानने की कोशिश करें, वो यीशु मसीह के कलाम की बातों को, और जो ही वो पढ़ते चले जाएंगे, इत्मीनान उनकी जिंदगियों के अंदर जो है वो दाखिल होना शुरू हो जाएगा। और जैसे लिखा है ना कि अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, वो बदल के हमारी फितरत ही कुछ और कर देता है। मैं जब मार्शल आर्ट सीख रहा था, और जब मैं ऐसी चीजें सीख रहा था, और मैं ये सीख रहा था कि मैं एक वक्त में 10 लोगों को एक वक्त में बीट करूं, और इसके लिए मैं 6-6, 8-8 घंटे जो है रोजाना जो है वो मार्शल आर्ट की, कराटे की, जूडो कराटे की जो है वो मशक जो है वो करता। मैं रिवॉल्वर्स के बारे में, गन्स के बारे में, और बुरी बुरी सोचे, और सम टाइम स्नेक स्टाइल, ईगल स्टाइल, मंकी स्टाइल। और जब मेरी खुदावंद ने जिंदगी बदली, तो मैंने कहा मैं एक इंसान हूं, और मैं क्या स्नेक बनने की, बंदर बनने की, और मंकी बनने की, और कैट बनने की जो है वो कोशिश करता रहा हूं। कितनी गलत चीजें जो है वो मैं करता रहा हूं। फिर मुझे इन बातों के ऊपर शर्मिंदगी हुई। बहुत सारे लोग म्यूजिक पसंद करते हैं, दुनियावी जिस्मानी म्यूजिक, और जिस्मानी म्यूजिक मैंने रिसर्च करके देखा है आपको मायूसी और नाउमीदी की तरफ जो है वो ले जाता है। लेकिन जब आप रूहानी गजलें, जबूर, गीत सुनते हैं, तो आप एक उम्मीद की तरफ जो है वो चले जाते हैं। आज मैं पुरजोर उन बहनों और भाइयों और बेटियों और बेटों से अपील करना चाहता हूं जो खुदावंद यीशु मसीह से दूर हैं, वो अपनी जिंदगियां जो हैं वो खुदावंद यीशु मसीह को दे, और उसे अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें, और खुदावंद बदल कर उन्हें एक नया मखलूक जो है वो बना देगा। खुदावंद आपको इस मुख्तसर मगर लामहदूद कलाम के सबक से बड़ी बरकत अता फरमाए। आमीन, आमीन।